खुदावंद यसु मसीह के पाक अजीम नाम में आप सबको सलाम। जितने भी मसीह में हैं वो ज़रूर खुश होंगे, क्योंकि उन सब पर खुदावंद यसु मसीह का ख़ास फजल है। हम जो बाइबल मुक़द्दस का मुताला कर रहे हैं वो ये है कि यसु मसीह खुदावंद है, ओनली वन गॉड। बाइबल मुक़द्दस ज़िंदा खुदा का ज़िंदा कलाम। आसमान ज़मीन टल जाएगा, बाइबल मुक़द्दस का एक नुक्ता भी हरगज़ ना टलेगा। बाइबल मुक़द्दस ना तब्दील हुई है और ना होगी, और ना कोई कर सका और ना कोई कर सकेगा। ना इंसान, ना फरिश्ते, ना कोई और मखलूक। बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि मेरा कलाम आग और थोड़े की मानद है, जो चट्टानों को चकनाचूर कर देता है। फिर वो कौन है जो बाइबल मुक़द्दस को तब्दील करे और तोड़ा ना जाए। इस दुनिया में बाइबल मुक़द्दस ज़िंदा खुदा का ज़िंदा कलाम, वाहिद कलाम है, और ये कलाम साबित करता है कि यसु मसीह खुदावंद है। जब आसमान और ज़मीन की इब्तिदा हुई और खुदा ने इंसान को बनाया और जितने नबी और पैगंबर आए उन सब ने यसु मसीह के बारे में पेशन गोइयाँ की, और यसु की अथॉरिटी और यसु के इख्तियार और यसु की कुदरत को बयान किया और कहा कि यसु मसीह खुदावंद है। हनूक नबी से लेकर मलाकी नबी तक, हनूक नबी से लेकर मलाकी नबी तक, और फिर जो दुनिया में आखिरी नबी आया, ये बहुत बड़ा नबी और बहुत बड़ा पैगंबर है, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला, जिसे यूहन्ना इस्तबागी भी कहते हैं। ये बहुत बड़ा नबी है और ये दुनिया में आखिरी नबी आया। इसको यसु मसीह के आगे भेजा गया ताकि वो यसु मसीह के आगे काम करे और यसु मसीह की राह को तैयार करे। ये वो नबी है जिसके बारे में यशायाह नबी ने पेशन गोई की कि देख मैं अपना पैगंबर तेरे आगे भेजता हूँ, जो तेरी राह तैयार करेगा। बियाबान में पुकारने वाले की आवाज़ आती है कि खुदावंद की राह तैयार करो, उसके रास्ते सीधे बनाओ। यूहन्ना आया, दरियाए यरदन के पार मुनादी करने लगा और कहा, तौबा करो, आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। तौबा करो, आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। तमाम गिरदोनवा के लोग, यरूशलेम के लोग और गैर कौमों के लोग, फ़कीह फरीसी यूहन्ना नबी के पास आए और आकर पूछा, क्या तू वो मसीह है जो आने वाला है? यूहन्ना ने कहा, मैं तो मसीह नहीं हूँ। फिर उसने मुनादी करना शुरू की। उसने कहा, जो मेरे बाद आने वाला है वो मुझसे ज़ोरावर है। मैं इस लायक नहीं कि मैं झुक कर उसकी जूतियों का तस्मा खोलूँ। मैं तो तुम्हें पानी से बपतिस्मा देता हूँ, वो रूह कुद्दस और आग से बपतिस्मा देने वाला है, क्योंकि वो मुझसे पहले था। उसका छाछ उसके हाथ में है। वो अपने खलियान को खूब साफ करेगा और गेहूँ को अपने खित्ते में जमा करेगा और भूसी को उस आग में जलाएगा जो बुझने की नहीं। अब जो गेहूँ है, ये वो लोग हैं जो यसु मसीह के खुदावंद होने का इकरार करते हैं, यसु मसीह पर ईमान रखते हैं, यसु मसीह के हुक्मों पर चलते हैं और यसु मसीह से मोहब्बत रखते हैं और यसु मसीह को अपना खुदावंद और नजात दहिंदा मानकर उसके पीछे चलते हैं। ये वो गेहूँ की मानद है जो यसु मसीह अपने खित्ते में जमा करेगा, यानी अपनी बादशाही में इन सब को जमा करेगा। ये लोग हमेशा यसु की बादशाही में आराम से रहेंगे।
اور جو بھوسی ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو یسوع مسیح کے خداوند ہونے کا انکار کرتے ہیں، یسوع مسیح کے جلالی نام پر کفر کی باتیں کرتے ہیں اور یسوع مسیح کو خداوند اپنا نہیں مانتے، اور یسوع مسیح جلال کا بادشاہ ہے اور اس کے پیچھے نہیں چلتے۔ یسوع مسیح کے خداوند ہونے کا انکار کرتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو بھوسی کی مانند ہے، جو ہمیشہ کی آگ میں یسوع مسیح ان کو جلائے گا۔ یہ یوحنا بپتسمہ دینے والے کی جو آخری نبی ہے، اس کی یہ منادی ہے۔ اس نے یسوع مسیح کی اتھارٹی اور یسوع مسیح کی قدرت اور یسوع مسیح کے اختیار کو بیان کیا اور ظاہر کیا کہ یسوع مسیح خداوند ہے۔ اب ہم غور کریں گے یسوع مسیح کے اختیار پر۔ مرکز کی انجیل اس کا پہلا باب اور اس کی 21 آیات سے۔ پھر وہ کفرنیوم میں داخل ہوئے اور وہ فی الفور سبت کے دن عبادت خانہ میں جا کر تعلیم دینے لگا، اور لوگ اس کی تعلیم سے حیران ہوئے، کیونکہ وہ ان کو فقیہوں کی طرح نہیں بلکہ صاحب اختیار کی طرح تعلیم دیتا تھا۔ اور فی الفور ان کے عبادت خانہ میں ایک شخص ملا جس میں ناپاک روح تھی۔ وہ یوں کہہ کر چلایا کہ اے یسوع ناصری، ہمیں تجھ سے کیا کام؟ کیا تو ہم کو ہلاک کرنے آیا ہے؟ میں تجھے جانتا ہوں کہ تو کون ہے، تو خدا کا قدوس ہے، تو خدا کا قدوس ہے۔ یسوع مسیح جب کفرنیوم کے ایک عبادت خانہ میں آئے اور یسوع مسیح نے جو سبت کے دن تعلیم دی، اور لوگ اس تعلیم سے حیران ہوئے اور کہنے لگے یہ کون ہے جو صاحب اختیار کی طرح تعلیم دیتا ہے؟ ہم نے کبھی ایسا نہ سنا ہے اور نہ کبھی ہم نے دیکھا ہے۔ کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے فقیہ اور فریسیوں کی تعلیم کو سنا اور نبیوں کی تعلیم کو سنا، کیونکہ انہوں نے یوحنا بپتسمہ دینے والے کی تعلیم کو بھی سنا تھا، لیکن وہ صاحب اختیار کی طرح تعلیم نہیں دے سکے۔ ان کے پاس وہ اختیار نہیں تھا جو یسوع مسیح کے پاس اختیار ہے۔ وہ صاحب اختیار کی طرح تعلیم نہیں دیتے تھے، بلکہ وہ یسوع مسیح کی منادی کرتے تھے، یسوع مسیح کے آنے کی وہ پیشن گوئیاں کرتے تھے۔ یوحنا نے یسوع مسیح کی منادی کی اور کہا کہ یسوع مسیح خداوند ہے۔ تو ان لوگوں نے یوحنا کی منادی کو بھی سنا تھا، اس لیے یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے نہ کبھی ایسی تعلیم سنی ہے اور نہ کبھی ہم نے دیکھا ہے۔ یہ کون ہے جو صاحب اختیار کی طرح تعلیم دیتا ہے؟ اور اسی عبادت خانہ میں ایک شخص تھا جو بدرو گرفتہ تھا۔ اس نے جب یسوع ناصری کو دیکھا تو وہ یسوع مسیح کے پاس آیا۔ وہ یسوع مسیح کو دیکھ کر چلانے لگا اور کہا، اے یسوع ناصری، ہمیں تجھ سے کیا کام؟ کیا تو ہمیں ہلاک کرنے آیا ہے؟ کیا تو ہمیں ہلاک کرنے آیا ہے؟ میں تجھے جانتا ہوں کہ تو کون ہے، تو خدا کا قدوس ہے، تو خدا کا قدوس ہے۔ یسوع مسیح نے کہا، چپ رہ اور اس میں سے نکل جا۔ یہ بدرو جو ہے اسی وقت اس شخص سے نکل کر تو وہ شخص جو ہے وہ آزاد ہو گیا۔ یہ بدرو نے یسوع مسیح کا حکم مان کر اسی وقت اس شخص سے نکل گئے۔ جب لوگوں نے دیکھا، لوگ اور حیران ہوئے کہ یہ کون ہے جس کا حکم بدرویں مانتی ہیں۔
ہم نے کبھی ایسا نہ دیکھا ہے نہ کبھی ہم نے سنا ہے۔ یسوع مسیح کے جلالی اور پاک نام کی تعریف اور تمجید ہو، جو ایسی قدرت رکھتا ہے، جو ایسا کرتا ہے۔ یسوع مسیح نے کہا، میرے کاموں ہی سے مجھے پہچان۔ یسوع مسیح نے کہا، میرے کاموں ہی سے مجھے پہچان لو۔ یسوع مسیح قادر مطلق خدا ہے، واحد خدا ہے، اونلی ون گاڈ ہے، اس کے سوا کوئی خدا نہیں ہے، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا کہ میرے کاموں ہی سے مجھے پہچان لو۔ آج ہم نے 5 باتوں پر غور کیا، اور یہ جو 5 باتیں ہیں بائبل مقدس میں، تو یہ ثابت کرتی ہیں کہ یسوع مسیح خداوند ہے۔ وہ 100% انسان، 100% خدا ہے، وہ زندہ خدا ہے۔ پہلا ہم نے دیکھا کہ جتنے نبی اور پیغمبر آئے، ان تمام نبیوں اور پیغمبروں نے یسوع مسیح کے بارے میں پیشن گوئیاں کی، اور یسوع مسیح کے بارے میں کہا کہ یسوع مسیح خداوند ہے۔ پھر ہم نے یوحنا بپتسمہ دینے والے کی منادی پر غور کیا۔ اس نے خاص منادی کی کہ یسوع مسیح خداوند ہے، اور یسایہ نبی نے کہا کہ خداوند کے راستے سیدھے بناؤ، اس کی راہ تیار کرو۔ یہ یسایہ نبی کی جو پیشن گوئی تھی، اس نے بھی، اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے، یہ ثابت ہوتا ہے کہ یسوع مسیح خداوند ہے۔ اور پھر جب یسوع مسیح اس عبادت خانہ میں آئے، اور یسوع مسیح نے آ کر سبت کے دن جب تعلیم دی، تو لوگوں نے کہا، ہم نے کبھی ایسا نہیں دیکھا اور نہ سنا ہے، یہ کون ہے جو صاحب اختیار کی طرح تعلیم دیتا ہے؟ یہ لوگوں کا جو بیان ہے، یہ ثابت کرتا ہے کہ انہوں نے کبھی ایسی تعلیم نہیں سنی، نہ نبیوں کی، نہ فقیہ فریسیوں کی، نہ کسی اور کی۔ تو یہ لوگوں کا جو بیان ہے، یہ ثابت کرتا ہے کہ یسوع مسیح خداوند قادر مطلق خدا ہے۔ وہ ایسی قدرت رکھتا ہے کہ وہ بڑے بڑے کام کرتا ہے۔ اور پھر ہم بدرو کی جو گواہی اور اس کا بیان ہے، اور اس کا بیان یہ ثابت کرتا ہے۔ بدرو نے کہا، اے یسوع ناصری، کیا تو ہمیں ہلاک کرنے آیا ہے؟ میں تجھے جانتا ہوں کہ تو کون ہے، تو خدا کا قدوس ہے۔ اس بدرو کا جو بیان ہے، بدرو کہہ رہی ہے کہ یسوع مسیح ایسی قدرت رکھتا ہے، وہ مالک ہے، اس کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ ہمیں ہلاک کرے۔ اور اس نے کہا کہ یسوع مسیح کون ہے؟ وہ خدا کا قدوس ہے۔ بدرو کے بیان سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یسوع مسیح خداوند ہے، کیونکہ بدرو نے یسوع مسیح کا حکم مانا۔ یسوع مسیح نے اسے کہا تھا کہ چپ رہ اور اس میں سے نکل جا، تو وہ بدرو اسی وقت اس آدمی سے نکل گئی۔ تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ یسوع مسیح مالک ہے اور یسوع مسیح خداوند ہے۔ اور یہ جو شخص ہے جس میں بدرویں تھی، یہ شخص بہت پریشان تھا۔ یہ شخص جو ہے کبھی سکون سے کبھی نہیں بیٹھا تھا، اور لوگ اس سے نفرت کرتے تھے، لوگ اس سے ڈرتے تھے، کیونکہ اس میں بدرو تھی۔ یہ شخص جو ہے اتنا پریشان تھا کہ بیان کرنا ذرا یہ مشکل ہے کہ شخص یہ جو ہے بہت پریشان تھا، مارا پھرتا تھا، دھکے کھاتا تھا، اس کی کوئی رہائی نہیں، کوئی اسے نجات نہیں دے سکا، نہ کوئی نبی نہ کوئی اور۔ لیکن اس شخص نے یسوع مسیح کے پاس آ کر ہمیشہ کی نجات پائی ہے، کیونکہ یسوع مسیح نے اسے نجات دی ہے۔ ہمارا خداوند یسوع ناصری ایسی قدرت رکھتا ہے کہ وہ بیماروں کو شفا دے،
अंधों को आंखें दे, बदरू गिरफ्तों को रिहाई दे। हमारा यीशु मसीह ऐसी कुदरत रखता है और यीशु मसीह कादर मुतलक खुदा है। और यीशु मसीह ने कहा कि मेरे कामों ही से मुझे पहचान लो। तुम मुझे खुदावंद खुदावंद कहते हो और खूब कहते हो क्योंकि मैं हूँ। आप खुद जानते हैं कि ऐसा काम कोई नबी या कोई पैगंबर नहीं कर सकता, ना कोई रसूल, ना कोई और शख्स। ये यीशु मसीह ही ऐसी कुदरत रखता है कि वो साहिब इख्तियार की तरह तालीम दे, बदरुओं को निकाले और उन लोगों को हमेशा की रिहाई दे जो लोग परेशान हैं, जो गिरे पड़े हैं, जो इतने लाचार हैं। यीशु मसीह ने इस शख्स की परेशानी को दूर किया और ऐसी तालीम दी कि लोग हैरान हो गए और इससे जाहिर होता है कि यीशु मसीह खुदावंद है। आसमान ज़मीन टल जाएगा, बाइबल मुक़द्दस का एक नुक्ता भी हरगज़ ना टलेगा। इस पूरी दुनिया में बाइबल मुक़द्दस एक सच्ची किताब है जो निजात और ज़िंदगी का रास्ता दिखाती है। और जो कोई बाइबल मुक़द्दस पढ़ता है तो उसे सच नज़र आने लगता है और वो फिर यीशु मसीह को खुदावंद मानता है, क्योंकि इस पूरी दुनिया में एक बाइबल मुक़द्दस है जो ज़िंदा खुदा का वाहिद कलाम है। हम खुदावंद का जब कलाम पढ़ते हैं तो हमें यीशु मसीह की निजात और उसकी कुदरत नज़र आने लगती है। हम सारा इज़्ज़त और जलाल कादर मुतलक यीशु नासरी के नाम को देते हैं, क्योंकि वो हमारा नजात जिंदा है, वो हमारा शाफी है, वो पूरी दुनिया का शाफी है। सारी दुनिया जानती है कि शाफी खुदावंद है तो वो यीशु नासरी है। और जो लोग, मैं उन लोगों से कहना चाहती हूँ कि आप गौर कीजिए यीशु मसीह के कामों पर, यीशु मसीह की कुदरत पर, यीशु मसीह के इख्तियार पर, यीशु मसीह की मोहब्बत पर, क्योंकि वो जलाल का बादशाह है और वो खुदावंद है। वो सब कुछ करने की कुदरत रखता है। हम जिंदा खुदावंद की तमजीद और तारीफ़ हम तो सना करते हैं, क्योंकि हमारा खुदावंद जलाल का बादशाह यीशु नासरी ही है। जितने लोगों ने ये ज़िंदा कलाम खुदा का सुना है, उन सब पर खुदावंद यीशु मसीह का खास फजल हो। आमीन।